बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोसिया चैनल में इस्माइला शाहिद की तरफ से व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको जहाँ भी हैं खुश रखे, मुस्कुराता रखे। नबी रहमत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दो कलमे ऐसे हैं जो ज़ुबान से कहने से तो आसान हैं, मिज़ान अमल पर जब क़यामत में तूलेंगे तो इनका बड़ा ही वज़न होगा। और फिर फरमाया, ये दो कलमे जब तुम्हारे रब के इतने महबूब हैं कि अल्लाह को भी उतने ही प्यारे हैं, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। और दूसरा है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये 99 बीमारियों से शिफा हैं। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने यह हदीस लिखी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनमें से हल्की बीमारी ये है कि ये पढ़ने वाले का अल्लाह गम दूर फरमा देता है। गमों से निजात के लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ा कीजिए। और फिर इसके साथ साथ हस्बुनल्लाह व निअमल वकील इसकी तस्बीह किया करें। और जो चाहता है मैं रहमत में नहला दिया जाऊं, मेरे चारों जानब करम ही करम हो, आसानी ही आसानी हो, तो फिर वो तस्बीह ले और दूदो सलाम का जिक्र करना शुरू कर दे। हमारे दरमियान मौजूद हैं मोहतरम शाहिद हुसैन सुल्तानी साहब। हमारा जो सिलसिला चल रहा है इल्म जफर में से अलिफ से लेके हरूफ तहजी, अलिफ से लेके ये तक का सफ़र चल रहा है, तो उसके बारे में हम तफसीलन इनसे जानेंगे कि क्या वाकई जो नाम का पहला हरफ होता है वो इंसानी ज़िंदगी में असरअंदाज होता है, क्या वाकई इसके मुस्बत और मनफी जो हुसूसियात हैं इंसानी ज़िंदगी पे असरअंदाज होती हैं, और क्या वाकई हम लोगों को जो नगीने हैं उसको पहनना चाहिए, उसका कोई कलाम होता है जो हमारी ज़िंदगी में पढ़ने से इसमें इलाही कोई ऐसा जो हमारे सितारे के लिहाज से अगर हम उसको रोज़मर्रा ज़िंदगी में वजीफ़े के तौर पर अपनाएं तो हमारी ज़िंदगी में जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी मुश्किलात हैं, अल्लाह ताला के इसमें इलाही की बरकत से वो हमारी सारी परेशानियां दूर हो जाएं। क्योंकि वैसे तो अल्लाह ताला ने बहुत सारे अलूम पैदा किए हैं, कुछ महफी हैं, कुछ ज़ाहरी हैं, तो अल्लाह ताला ने अपने इल्म में से अपने खास बंदों को जितना वो चाहता है इल्म अता करता है। आज हमारा जो सिलसिला चल रहा है अलिफ से लेके ये तक, तो इल्म जफर में से आज जो हमारा लफ्ज़ है, आज जो हमारा हरफ है वो है हरफ तोए। तो तोए नाम से शुरू होने वाले जितने भी अफराद हैं उनके बारे में हम तफसील जानेंगे कि आया इनकी ज़िंदगी में हरफ जो तोए है वो किस तरह असरअंदाज होता है, और क्या आया जो नाम का पहला हरफ है इंसानी ज़िंदगी के लिए मुस्बत और मनफी पहलू ला सकता है। तो हम आज मोहतरम शाहिद हुसैन सुल्तानी साहब से मिलते हैं। जी मोहतरम शाहिद हुसैन सुल्तानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अदी हरूफ जो तोए हैं, जी जी, और तोए का जो बुर्ज है वो मेज़ान लिब्रा है, सितारा इसका ज़हरा, तासीर इसकी जो है वो आतिशी होती है, और अदद इसका 9 होता है। जी अच्छा मोहतरम, ये बताइएगा कि हरूफ तोए से शुरू होने वाले जो अफराद हैं इनकी मस्बत जो है खसूसियात वो क्या है? सबसे मेन चीज़ है ये कि ये अपने माहौल को साजगार बनाने के लिए हत्तल इम्कान कोशिशें करते रहते हैं और उसमें बहुत अच्छे तरीके से कामयाब हो जाते हैं। लड़ाई झगड़ों इन चीज़ों से ये आड़ी होते हैं, इन चीज़ों को ये इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते। अमन पसंद होते हैं, हमदर्द होते हैं, पुरखलूस होते हैं, अखलाक रखने वाले और अखलाक वाले लोगों से मेल जोल रखने वाले ये होते हैं। और उसके बाद सबसे मेन ये अपने घर को जन्नत का नमूना बनाने वाले होते हैं। अपनी कामयाबियों पर नाज करने वाले, कामयाबी के मनाज़र को बड़े अच्छे खूबसूरत तरीके से ये तय कर पाते हैं। घर के मामलात में घर को साफ सुथरा और बड़ा खूबसूरत बनाते हैं, और ज़रा से भी गंदगी और गलाजत पसंद नहीं करते, और हर चीज़ उजली निखरी और ख़ूबसूरत इनको नज़र आनी चाहिए। इस मामले में बड़े ये अच्छे होते हैं। और उसके बाद ये शफाफ और अच्छे हल्का अहबाब में बैठना जो है वो अब पसंद करते हैं, और इर्द गिर्द के माहौल को अच्छा ही बनाने की कोशिश करते हैं। और इन्होंने जो अपनी इज़वाजी ज़िंदगी के लिहाज से भी इर्द गिर्द का जो माहौल है वो बड़ा खूबसूरत और अच्छा बनाया होता है, और उस टाइम टेबल और उसी अपने मामलात के हिसाब से अपने जो है ना अपना गुजर बसर जो है वो करते हैं खूबसूरत और अच्छा। जैसे हम सुनते हैं जो फौजी जो बड़े असूल पसंद होते हैं, तो इनमें एक फौजियों वाली जो है एक आदतन एक चीज़ पाई जाती है कि हर चीज़ टाइम पे और टाइम के हिसाब से होनी चाहिए। सबसे मेन चीज़ मोहब्बत के मामले में बहुत जज्बाती और पुरखलूस होते हैं, और इनके जो सबसे मेन चीज़ है कि ये मोहब्बत के मामलात में बड़ी जल्दी इन्वॉल्व होके और अपने प्यार को बड़ी आसानी से पा भी लेते हैं, और अच्छी ज़िंदगी को जो है वो जो है अपनी ज़िंदगी के हिसाब में रख के अच्छी ज़िंदगी प्लान करते हैं और उस हिसाब से चलते हैं। जी
اچھا محترم یہ بتائیے گا کہ حروف جو ہے حرف طے سے شروع ہونے والے جو افراد ہیں ان کی منفی خصوصیات کیا ہیں اور اس طرح وہ کس طرح اس کے اوپر قابو پا سکتے ہیں؟ ان کی جو منفی ہر بندے کے حساب میں یہ ہے کہ اگر اس میں پازیٹیو ہوتا ہے تو نیگیٹو چیزیں بھی پائی جاتی ہیں، ہر بندے میں کمیاں بھی ہوتی ہیں، تو نا امیدی کا یہ ذرا شکار ہو جاتی ہیں اور خصوصاً اپنے الجھنوں میں جو ہے نا پڑے رہتے ہیں، ارد گرد کے ماحول کو ایسا جذباتی پن کے لحاظ سے تھوڑا سا، کیونکہ اصول پسند ہوتے ہیں، کئی یہ اصول اپنی ذات کی حد تک ان کے اچھے ہوتے ہیں لیکن کوئی ان اصولوں پہ نہیں چلتا، تو اس وجہ سے یہ جو ہے یہ کافی جو ہے نا اپنے آپ کو ٹینشن میں مبتلا کر لیتے ہیں، تصوراتی مزاج کے یہ مالک ہوتے ہیں، فوری متاثر نہیں ہوتے، فارغ اوقات میں اپنی سوچوں میں ڈوبے رہتے ہیں اور لوگوں کی عیب جو یہ اور برائی کو یہ بڑی آسانی سے لوگوں کے منہ پر ہی بیان کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ کئی معاملات میں سخت کاموں سے یہ بھاگتے ہیں اور مادہ پرست ہوتے ہیں، شرمیلے اور آرام پسند ہوتے ہیں، تو اس لحاظ سے یہ جو ہے یہ کافی یعنی کہ اپنی مرضی کے حساب سے لوگوں سے ملتے ہیں اور مرضی کے حساب سے اپنے کاموں کو ترجیح دیتے ہیں، اپنے کام میں تنقید برداشت نہیں کرتے، تو یہ ان کے لیے تھوڑا سا ٹف معاملات ہو جاتے ہیں۔ جی اچھا شکریہ محترم، یہ بتائیے گا کہ ان کے جو نام کے حوالے سے کون کون سے ایسے نقیدیں ہیں جو یہ اس کو پہنے اور ان کی آئندہ جو آنے والی زندگی مزید بہتری کی طرف جا سکے؟ ان کو زمرد، سنگ دودیا، عقیق اور الماس اور زمرد یہ نگینہ ان کو راس ہے، اور ان کا جو دن ہے وہ جمعے کا ہے، کوئی بھی ایکٹیویٹیز، کوئی بھی میٹنگز وغیرہ، کوئی بھی اگر کام شروع کرنا چاہتے ہیں یا کسی بھی یہ کام سے ریلیٹڈ ہیں یا کوئی جاب کے معاملے میں اگر یہ نکلے ہوئے ہیں، کوئی جاب ہمیں مل جائے اور اگر اس میں تھوڑا سا ٹائم ہے کہ اپنے دن کے حساب سے آپ جا سکتے ہو تو آپ دن جو ہے وہ جمعے کا چوز کریں، اس کے لیے یہ بہترین ان کو گڈ نیوز ملے گی، اور اس کے بعد ان کو راز پھول جو ہے وہ چمیلی ہے، اس کا عطر استعمال کریں تو ان کے لیے باعث برکت ہے، اور دھات ان کو تانبا اور پلاٹینیم اور کانسی راز ہے، اس سے ریلیٹڈ بھی اگر یہ کوئی کام وغیرہ کرتے ہیں تو ان کے لیے باعث برکت ہے۔ اچھا محترم یہ بتائیے گا کہ یہ لوگ کن کن پیشے سے جو ہے وہ تعلق رکھتے ہیں؟ سب سے مین چیز یہ امپورٹ ایکسپورٹ سے ریلیٹڈ کاموں میں انوالو ہوتے ہیں، فوج سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، مجسمہ سازی میں، پھر اس کے بعد شادی کے دفاتر اور مصوری کے لحاظ سے قانون دان، اور خصوصاً ڈاکٹری معاملات میں بڑے انوالو ہوتے ہیں، ڈاکٹر پیشے سے یہ تعلق رکھتے ہیں، اور خصوصاً چھوٹے موٹے کام بھی اور کوئی مزدور سے ریلیٹڈ بھی کوئی کام کو مزدور اس میں لیول میں بڑے پائے جاتے ہیں جو اصول پسند ہیں اور اس کے حلال کی تلاش میں رہتے ہیں، تو یہ مزدوری کو بھی جو ہے نا فارغ اوقات میں جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں، ایک وقت میں یہ کئی کام کرتے ہیں، تو یہ جو ہے ان کے پاس اگر ٹائم ہو تو یہ فارغ اتنا نہیں رہتے، کوئی نہ کوئی ایک کام کے ساتھ دوسرا کام ضرور کرتے ہیں۔ اچھا محترم یہ بتائیے گا کہ یہ طے نام سے شروع ہونے والے جو افراد ہیں ان کو کون کون سی بیماریاں جو ہیں وہ درپیش ہو سکتی ہیں اور اس سے بچاؤ کے لیے یہ کیا تدابیر اختیار کریں؟ سب سے مین چیز ہے کہ ان کو سر درد کا جو ہے وہ شدید مسئلہ ہوتا ہے، ریڑھ کی ہڈی کا شدید مسئلہ ہوتا ہے، کمر کی تکلیف، اس کے بعد ایک گینٹھیا بیماری ہے جیسے جوڑوں میں درد وغیرہ ہو جانا اور ان میں اسپیس آ جانا، اس سے ریلیٹڈ ان کے مسئلے مسائل ہیں، کیونکہ یہ اپنے کام میں انتھک محنت اور لگن کے ساتھ کرتے ہیں، تو آخری معاملات میں ان کو جو ہے وہ ڈپریشن اور کافی ہڈیوں سے ریلیٹڈ ہو، چھوٹی چھوٹی چوٹیں لگ جانا، اس سے ریلیٹڈ ان کو جو ہے نا تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بر وقت علاج کروا لے تو ان کے لیے باعث برکت ہے۔ اچھا محترم یہ بتائیے گا کہ ان کے برج اور ستارے کے لحاظ سے کون سا ایسا اس میں الہی ہے جس کو یہ روزمرہ زندگی میں اپنے ورد میں لے کر آ سکیں اور آئندہ آنے والی زندگی میں ان کے لیے بہتری اور خوشی کا باعث بن سکے؟ ان کے لیے سب سے بہترین، باقی تو اللہ کے کلام سارے بہترین ہیں، جو ان کو راز اس میں الہی ہے وہ یا کافی یا غنی 1171 مرتبہ یہ پڑھتے ہیں، فجر کی نماز کے بعد اولہ درود شریف 3 مرتبہ لازمی پڑھ لیں تو یہ ان کے لیے باعث برکت ہے۔ کوئی بھی ان کا کام ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فجر کی نماز کے بعد یہ اس میں پاک پڑھ کے اپنی اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی محترم شاہد حسین سلطانی صاحب بہت شکریہ آپ کا نالج دینے کے لیے۔ خاموش ہو جایا کریں اور سہ لیا کریں، جھک جایا کریں، مان لیا کریں، یہ عاجزی ہے جو اللہ کو بہت محبوب ہے۔ بندہ جب بااختیار ہونے کے باوجود خاموش ہو جاتا ہے تو اللہ کی نظر میں معتبر ہو جاتا ہے۔ آپ کا غوثیہ چینل کو دیکھنے کا بہت شکریہ، ویورز کی طرف سے بہت اچھے ہمیں جو ویوز آ رہے ہیں،
چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کے اور ہمارے علم میں اضافہ کرے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. شمائلہ شاہد کو اجازت دیجیے گا. آئندہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.